بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب فیملی. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو جی آج میں بنانے والی تھی قہوہ. اچھا میں نے آج ارادہ نہیں کیا ہوا تھا کہ قہوہ کی ویڈیو بناؤں گی، لیکن جب میں قہوہ بنانے والی تھی تو مجھے خیال آیا کہ آج میں مجھے اپنے دوستوں کو بھی بتانا چاہیے اپنی فٹنس کا راز. تو پھر میں نے ابھی بس موبائل اٹھایا اور ویڈیو کو شوٹ کر لیا. تو یہاں پر میرے پاس سب سے پہلے زیرہ تھا. تو زیرہ جو ہے یہ اور سونف، آپ زیرہ یوز کر لیں یا سونف یوز کر لیں، دونوں سیم ہی ہوتے ہیں. تو یہ جو ہے نا یہ کافی زیادہ اچھا ہوتا ہے، کافی فائدہ مند ہوتا ہے. اس کے علاوہ میں نے یہ رکھا ہوا تھا ڈرائی کر کے لیمن گراس. جو پاکستان اور انڈیا میں رہتے ہیں ان کو پتہ ہوگا یہ بھی بہت زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے، اور یہ ہر گھر میں موجود ہوتا ہے، اس کو کہیں سے ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو یہ انفیکشنز وغیرہ کو بھی کنٹرول کرتا ہے لیمن گراس، اور ڈائجسٹو سسٹم کے لیے بہت زیادہ بہتر ہے. اور یہ میرے پاس دار چینی تھی. دار چینی آپ لوگوں کو میں بتا دوں کہ آپ کے بیلی فیٹ کو بہت زیادہ کم کر دیتی ہے، چربی کو پگھلاتی ہے، اور اس کے علاوہ شوگر لیول کو بھی ریگولیٹ کرتی ہے. اور اس کے بعد میرے پاس یہ تھی لاسٹ چیز، لونگ. اور لونگ جو ہیں یہ بھی بیلی فیٹ کو کم کرتے ہیں، ویٹ کو بھی لوز کرتے ہیں، اور بلڈ شوگر لیول کو بھی کم کرتے ہیں. لیکن ایک بات ہے کہ اس کو آپ نے زیادہ یوز نہیں کرنا قہوے میں، بس آپ نے 2 سے 3 دانے یوز کرنے ہوتے ہیں. اچھا یہاں پر میں لے رہی تھی 1.5 کپ پانی کا. اس میں 1 کپ جو ہے وہ میں بچا لوں گی، اور ہاف جو ہے اس میں یہ سارا انگریڈینٹس پک جائیں گے اچھے طریقے سے. اور اس کو آہستہ آگ پر پکانا ہے آپ نے. پہلے اچھے سے بوائل آنے دینا ہے، اس کے بعد آپ نے فلیم کو لو کر دینا ہے. اچھا یہ میں صرف اتنی سی دار چینی ڈالوں گی. اگر آپ زیادہ مقدار میں قہوہ بنا رہے ہیں تو پھر آپ زیادہ ڈالیں گے. تو میں صرف 1 کپ بنا رہی تھی، اس لیے میں نے اسی حساب سے ڈالا تھا. اسی طرح سے لونگ بھی، میں اگر آپ کے پاس بڑے سائز کے ہیں تو 1 کپ میں 2 عدد لونگ کافی ہوں گے، لیکن میرے پاس چھوٹے سائز میں تھے اور میں نے پھر یہ 4 ڈال لیے تھے. اور اس کے علاوہ پھر میں نے اس میں ڈال دیا تھا زیرہ. اگر میرے پاس زیرہ نہ ہو تو میں سونف ڈال لیتی ہوں، یا پھر میں زیرہ ڈال لیتی ہوں، مکس میں بناتی رہتی ہوں، کبھی زیرے والا اور کبھی سونف والا. اور بس جب اس کو اس طرح سے بوائل آ رہا تھا تو تب تک میں نے یہ جو میرے پاس ویڈیو بنا رہی تھی، تو میں نے تھوڑی زیادہ مقدار میں چیزیں ڈالنی تھیں، تو میں نے سوچا کہ میں تب تک ان کو سمیٹ لیتی ہوں. اور یہ میں نے ساتھ میں اس کی پکچر بھی لگا دی تھی کہ یہ کس طرح سے ہوتا ہے، کیونکہ میں نے سوچا کہ شاید آپ کو سمجھ میں نہ آ سکے کہ ڈرائی فارم میں کیسا ہوتا ہے. اور بس میں نے پھر اتنا سا قہوہ اس کے اندر ڈال دیا تھا. اچھا یہ دیکھنے میں تو بالکل لائٹ سا لگ رہا ہے، لیکن یہ واقعی بہت اچھا ویٹ لوز کرتا ہے آپ کا. میں ہمیشہ سے یہی یوز کرتی ہوں. دونوں بچے بھی جب میرے پیدا ہوئے تو میں نے اس کے بعد سے یہ والا قہوہ پورا 1 منتھ یوز کیا، اور مجھے اپنے آپ میں تو فرق فیل ہونا ہی تھا، لیکن جو میرے جاننے والے تھے انہوں نے بھی دیکھ کر کہا کہ واقعی آپ کے اندر کافی زیادہ چینج آ جاتا ہے. تو یہ واقعی اچھا ہوتا ہے. میں پہلے تو یہ اس طرح سے پیتی تھی کہ بنا کر رکھ لیتی تھی، اور صبح سے رات تک تھوڑا تھوڑا 2-2 3-3 گھونٹ جب بھی مجھے ٹائم ملتا تھا، یا کھانا وغیرہ کھانے کے بعد، یا پانی کی جگہ پر میں تھوڑا تھوڑا یہ پیتی رہتی تھی. لیکن اب جو ہے وہ میں اس کو صرف رات کے ٹائم پر 1 کپ پی لیتی ہوں. جیسا کہ میں نے آپ لوگوں سے پہلے بھی ایک بار آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ میرے سے صبح کے ٹائم کچھ بھی گرم پانی یا ایسی چیز نہیں پینے ہوتی، تو پھر میں اس کو رات کے ٹائم پر پی لیتی ہوں، اور اس کے بعد میں کچھ بھی نہیں کھاتی، بس آرام سے. پھر اس کے بعد آپ صبح ہی ناشتہ وغیرہ کریں تو وہ آپ کے لیے ٹھیک رہتا ہے. اور یہاں پر میں اس میں ڈالنے والی تھی شہد. اچھا جب میرے پاس یہ ہنی نہیں تھا تو میں اس میں چینی ہی ڈال لیتی تھی، لیکن آج کل اگر آپ زیادہ، آپ کو موٹاپا ہے اور آپ ڈائٹ کانشیس ہیں، تو آپ براؤن شوگر بھی یوز کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کے پاس ہنی اویلیبل ہے تو آپ ہنی یوز کر لیں. تو اب میں اس کے اندر ہنی ڈال لیتی ہوں. جب میرے پاس ہنی نہیں ہوتا تو ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، میں پھر چینی ہی ڈال لیتی ہوں. تو مجھے اس چیز سے نہیں ہوتا کہ چینی سے یا ہنی سے ویٹ زیادہ ہو جائے گا، مجھے فرق پڑ ہی جاتا ہے. اور یہ میری یہ ہے کہ ڈائٹ کو بالکل مینٹین رکھتا ہے، اس سے یہ نہیں ہوتا کہ موٹاپا وغیرہ آ جائے. میں کھاتی بھی صحیح ہوں، مطلب کہ کوئی چیز کا پرہیز وغیرہ میں نہیں رکھتی کہ یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا، اس سے موٹاپا ہو جائے گا. تو آپ لوگ بھی ضرور ٹرائی کریے گا، آپ لوگوں کو بھی یقیناً یہ فائدہ دے گا.
तो बस अभी रात के बज चुके थे 2:30 और मैंने अभी ये कहवा बनाया था, क्योंकि एक तो मैंने वीडियो रिकॉर्ड करनी थी इसलिए मैंने थोड़ा सा लेट बनाया, और दूसरा ये कि हम लोग बाहर चले गए थे अभी फिर वापस आए, तो मैंने सोचा कि चलो आज बनाकर पी लेती हूँ। अभी मैंने पिछले 2-3 दिन से ये नहीं पिया हुआ था, वैसे मैं रमज़ान में भी इसको पी रही थी रेगुलर। तो जी बस अभी मैंने बना लिया है कहवा और अभी मैं इसको इंजॉय करूँगी। तो मेरी आज की वीडियो इतनी ही, उम्मीद करती हूँ कि मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो हमेशा की तरह आप लोगों ने मुझे अच्छा सा कमेंट कर देना है, और ये कि मुझे बताना है कि आप लोग ऐसा कहवा यूज़ करते हैं या नहीं करते, और इसके अलावा ये कि मुझे सब्सक्राइब कर देना है, जैसा कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि आपकी सब्सक्रिप्शन मेरे लिए बहुत अहमियत रखती है। ओके जी, अल्लाह हाफ़।